رسول اللہ کو میں امام حسین رہتا ہوں جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گالی دے وہ مرتد کہتے ہیں کہ وہ کچھ اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گالی دے وہ مرتد جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس وقت میں تکیہ کروں مجھ سے بڑا لانتی کوئی نہیں جو یقین نہ کرے اسے میں کیا کہوں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو گالی دے وہ مرتد اور جو حضرت علی